अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन इकराम, मैं हूं चौधरी अकरम कश्मीरी और आप देख रहे हैं NNA न्यूज़। नाज़रीन इकराम, सुबह की वाक के बाद मैं फिर आपकी खिदमत में हाज़िर हुआ हूं आज के जो अखबारात हैं उनकी अपडेट्स के हवाले से। नाज़रीन इकराम, मेरे सामने इस वक्त रोज़नामा जंग रावलपिंडी पड़ा हुआ है और रोज़नामा जंग रावलपिंडी की यह खबर है कि वज़ीर-ए-आज़म के 10 मावनीन ख़ुसूसी जो हैं उनको वज़ीर ममलकत का दर्जा दे दिया गया और उसका नोटिफिकेशन भी जारी हो गया। इससे पहले जब PDM की गवर्नमेंट आई है तो तकरीबन 70 से ज़ायद जो हैं वज़ीर ममलकत और मामले ख़ुसूसी जो है शहबाज शरीफ साहब बना चुके हैं। पहले जो नाज़रीन करम हमें नज़र आता था ना, शहबाज शरीफ जब हम पंजाब में देखते थे, जब वज़ीर आला पंजाब हुआ करते थे तो वो बड़े धूमधाम से जनाब निकलते थे, ऐसे वो लॉन्ग बूट पहने हुए पानी में जा रहे हैं, आ रहे हैं, पुलों का मायना कर रहे हैं, रोड्स की तरफ जा रहे हैं। मैं अपनी एक किताब के सिलसिले में उसकी प्रिंटिंग मैंने लाहौर से करवाई तो मैंने देखा वहाँ बड़े रिंग रोड बने हुए हैं, बड़े अच्छे रोड खुले किए हुए हैं। लाहौर वो पहले वाला लाहौर नहीं रहा। मैं 2020 और 21 के बेटरीन में जाता रहा हूँ लाहौर में, तो काफ़ी तब्दीलियाँ मैंने लाहौर के अंदर देखी और वो मुझे लोगों ने बताया कि शहबाज शरीफ ने वहाँ बड़े काम करवाए। तो शहबाज शरीफ, सच्ची बात है, वो शहबाज शरीफ नज़र नहीं आ रहे। तो ये बिल्कुल जो है ना, आसफ जरदारी का प्रेशर इतना पड़ा, वो कहते हैं ना कि मत मारी गई है, तो शहबाज शरीफ की मत मारी हुई है इस वक्त। और वो सारे PPP के वज़ीर ममलकत वज़ीर ममलकत वज़ीर ममलकत और 30 के करीब ऐसे वज़ीर हैं कि जिनको कोई वजारत ही नहीं, मतलब बेख्तियार किस्म के वज़ीर। तो मेरा ख्याल कहता है शहबाज शरीफ साहब को अभी जो है नए इलेक्शन की तरफ जाना चाहिए, क्योंकि नाज़रीन कराम आज की एक और ख़बर भी है कि जंग की है कि पस पर्दा जो कोशिशों में लगे हुए हैं। इसहाक डार साहब जो वज़ीर ख़जाना है वो नवाज शरीफ के वो बड़े करीब हैं और उनकी एक बेटी भी जो है ना वो नवाज शरीफ साहब का उनके घर नवाज शरीफ साहब की जो मरियम नवाज साहिबा से जो छोटी बहन है उनकी, वो इनके इसहाक डार साहब के बेटे के घर भी हैं। तो ये उनकी फैमिली के बड़े क्लोज हैं मियाँ साहब के। तो इसहाक डार साहब जो हैं वो आपने देखा होगा कि वो पस पर्दा जो है सदर आरफ अलवी जो हैं, जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के ही सदर हैं, तो वो पस पर्दा कोशिशों में लगे हुए हैं कि इलेक्शन करवाए जाएँ, इस तरह के मामला चल रहे हैं। तो बहरहाल शहबाज शरीफ साहब को भी चाहिए कि प्रेशर में काम करने का क्या फ़ायदा। मैं भी अगर नून लीग की अपनी हुकूमत होती तो वो उसमें नज़र आता शहबाज शरीफ आता जाता चलता फिरता उठता हुआ। तो लेकिन वो उठान जो है ना शहबाज शरीफ की नज़र नहीं आ रही, वो कहीं छुप गई है। तो इसलिए नए इलेक्शन की तरफ जाना चाहिए। और दूसरी खबर नाज़रीन कराम, आज का जो साफ अखबार मेरे सामने पड़ा हुआ उसकी है, और ये मेरे नाज़रीन के लिए बड़ी अच्छी खुशखबरी एक तरह की है कि पेट्रोल और डीज़ल की जो कीमतें हैं उनमें अब कमी होगी, क्योंकि आलमी मंडी में जो है नाज़रीन कराम जो तेल की कीमतें वो आलमी मंडी में मसलसल कम हो रही हैं। असूलन तो अभी 150 रुपये पर पेट्रोल को आना चाहिए, लेकिन हमारे यहाँ नाज़रीन कराम ये होता है कि हमने चूँकि दुनिया के 127 अरब डॉलर कर्जा देना है और उसकी जो सालाना 10 अरब डॉलर की जो किस्त जाती है जिसमें 2 अरब डॉलर जो है वो सूद होते हैं। तो ये पैसे फिर हमने पेट्रोल से ही पूरे करने होते हैं, अवाम से ही। अपने तो वो खर्चे कम नहीं करते, लेकिन सारा प्रेशर कहते हैं अवाम के ऊपर ही डालना है। तो ये अच्छी खबर है नाज़रीन कराम के जो है ना पेट्रोल और डीज़ल की कीमतें जो है वो आने वाले दिनों में कम होंगी। तो इसी तरह एक और अंग्रेज़ी अखबार मेरे सामने आ गया, डेली टाइम्स, तो उसकी खबर भी है कि इमरान टेल्स वर्कर टू बी रेडी फॉर पोलिंग्स। तो इमरान खान तो आपको पता है नाज़रीन कराम, वो तो अपने वर्कर्स को आए रोज़ कह रहे हैं कि इलेक्शन के लिए तैयार हैं, इलेक्शन के लिए तैयार हैं। अच्छा नाज़रीन कराम, गुज़श्ता रोज़ एक डिबेट हो रही थी, मैं भी उसका हिस्सा बना। उसके अंदर कुछ लोग, बड़ी अच्छी मुझे बातें लगी वहाँ कुछ लोगों की, उन्होंने ये कह रहे थे कि इमरान खान असल में अब इक़्तिदार के बगैर रह नहीं सकता। वो ये चाहता है कि इलेक्शन हो और उनके अंदर मैं जीतूँ, अगर मैं ना जीतूँ तो इलेक्शन में धांधली हुई है और ऐसा ही होना है नाज़रीन करम। वो ये कह रहे थे फॉर एग्जांपल अगर इलेक्शन अनाउंस हो जाते हैं और उन इलेक्शन के अंदर इमरान खान वो उतनी सीटें नहीं ले सकते तो फिर उन्होंने कहना जी धांधली हुई। ये भी सूरत हाल जो है ना बड़ी तशवीशनाक है। पिछले दौर के अंदर तो सदारती तर्ज हुकूमत की बड़ी बातें होती रहीं और एट द एंड उस पर हम ना जा सके।
بہرحال یہ ہے کہ یہ ابھی سوچنا پڑے گا ہمارے سیاستدانوں کو کہ ہم کس طرف جا رہے ہیں۔ اگلا اخبار روزنامہ جموں کشمیر ہے، آج کے ناظرین کرام میرے سامنے ہے، اور روزنامہ جموں کشمیر کی خبر یہ ہے کہ آزاد کشمیر میں 31 سال کے بعد بڑے پرامن الیکشن ہوئے۔ آزاد کشمیر کے ناظرین کرام 3 ڈویژن ہیں، مظفر آباد ڈویژن کے 3 اضلاع ہیں، نیلم ویلی، مظفر آباد اور جیلم ویلی۔ پہلے ہٹیا مالا تھا، اب جیلم ویلی ہو گیا۔ اسی طرح پونچھ ڈویژن جو ہے اس کے 4 اضلاع ہیں، پونچھ، پلندری، باغ اور حویلی۔ اور میرپور ڈویژن کے ناظرین کرام 3 اضلاع ہیں، میرپور، اس کے بعد بمبر اور کوٹلی۔ آزاد کشمیر کے 10 اضلاع کے اندر بڑے پرامن جو ہے نا وہ انتخابات ہوئے۔ تو انتخابات سے قبل بار بار روڑے اٹکائے گئے، طرح طرح کے وہ مسائل پیدا کرنے کی کوشش، حکومت ایک سٹیج کے اوپر حکومت اور اپوزیشن نے مل کے اس کو پوسٹ پون کرنے کا ارادہ کر لیا تھا، لیکن چونکہ اس کے پیچھے وہاں کی سول سوسائٹی، وہاں کے نوجوان، وہاں کے بوڑھے، وہاں کے سینئر سٹیزن وہ سب کھڑے تھے کہ اس دفعہ ہم نے ہر حال میں الیکشن کروا کے چھوڑنا ہے۔ تو الحمدللہ وہ الیکشن ہو گئے، اور وہ بڑے مطلب اچھے الیکشن ہوئے۔ تو وہ یہ کشمیر لنک جو ہے وہ ابھی یہ کہہ رہا ہے کہ مخصوص جو نشستیں ہیں ان کے اوپر 12 دسمبر کو جو ہے وہ ان کا شیڈول جاری ہوگا۔ ناظرین کرام، جو مخصوص نشستیں ہوتی ہیں وہ یہ ہوتی ہیں کہ ہر اضلاع کے جو ضلع ہوتا ہے اس کے اندر وہ کچھ ٹیکنوکریٹس کی سیٹ ہوتی ہیں، مخصوص 1-2 سیٹیں ہوتی ہیں، ان کو وہ خواتین کی کوئی نشستیں ہوتی ہیں۔ تو جیسے اسمبلی کے اندر آپ نے دیکھا ہوگا کچھ خواتین کی نشستیں ہوتی ہیں، کچھ ٹیکنوکریٹس کی وہ آتے ہیں، مخصوص نشستوں کے ذریعے اندر آ جاتے ہیں۔ اصل میں ہوتا یہ کہ دنیا میں یہ ہوتا ہے کہ کوئی اسکالرز ہے، کوئی ڈاکٹر ہے، کوئی سائنٹسٹ ہے، مطلب اس طرح کے لوگوں کو لیا جاتا ہے تاکہ وہ کوئی معیشت دان ہے بہت بڑا، تاکہ وہ گورنمنٹس کی ہیلپ کریں لا بنانے میں، معیشت کو ٹھیک کرنے میں، چیزوں کو ٹھیک کرنے میں۔ لیکن ہمارے ہاں جتنے ریلیشن ہوتے ہیں کسی کے ساتھ، پارٹی سربراہ کے ساتھ اگر آپ کے ریلیشن ہے تو آپ بھی بن سکتے ہیں۔ جیسے میں آپ کو ایک چھوٹی سی مثال دیتا ہوں کہ اسلام آباد کے اندر بلدیاتی انتخابات ہوئے پچھلے سالوں میں، تو جو پچھلا دور تھا اس کے اندر ہوا یہ کہ 48 چیئرمین یہاں اسلام آباد سے الیکٹ ہوئے۔ تو مخصوص نشستیں یہاں 7-8 تھیں جن کے اندر ڈائریکٹ جو ہے نا وہ لیتے تھے بغیر منتخب ہونے کے، وہ صابدید ہوتی ہے پارٹی سربراہ کی۔ تو شیخ انصر یہاں پر ڈائریکٹ آیا، تو وہ آ کے چیئرمین میونسپل کارپوریشن کا جو ہے وہ سربراہ بن گیا۔ تو بعد میں پتہ چلا کہ وہ رائے بری اور ادھر جو ہے نا وہ پینشن کرتا تھا ان کی، تو منظور نظر وہ ہو گیا۔ وہ جو الیکٹ ہو کے عوام سے آئے تھے ان کی کوئی قدر نہیں تھی۔ تو یہ بڑی انفارچونیٹ چیزیں ہیں کہ جو نیچے سے لوگ آتے ہیں ان کی ہم قدر نہیں کرتے۔ اب جیسے فار ایگزامپل بلدیاتی الیکشن کیوں نہیں کرواتے؟ یہ اس لیے نہیں کرواتے کہ بلدیاتی الیکشن کروانے سے نیچے سے نوجوان کی عادت آئے گی، اور آج ضلع کونسل میں وہ آئیں گے تو کل انہوں نے اسمبلی میں آنا ہے، تو یہ اپنے لیے ان کو خطرہ سمجھنا شروع کر دیتے ہیں۔ اور اس دفعہ بڑی نوجوان کی عادت آزاد کشمیر میں ابھر کے سامنے آئی ہے، اور فیوچر میں انہوں نے امرد کرنا ہے، آگے جانا ہے، تو اسمبلی کے یہ کبھی بھی نہیں چاہتے کہ یہ لوگ آگے ہیں اور ہماری جگہ لیں۔ تو بہرحال یہ بڑی خوش آئند جسے بلدیاتی الیکشن ہونے چاہیے تاکہ اختیارات جو ہے نچلی سطح کے اوپر جائیں اور گلی محلے کے مسائل حل ہوں۔ تو اس کے بعد ناظرین کرام جو اگلی خبر ہے آج کی بڑی امپورٹنٹ خبر ہے کہ انگلینڈ جو ہے وہ ملتان کے اندر سیکنڈ جو ٹیسٹ ہے وہاں پر وہ انہوں نے وہاں پر سیکنڈ ٹیسٹ میچ جو ہے ہو رہا ہے۔ تو وہاں پر ناظرین کرام ایک ینگ لڑکا ہے ہمارا ماشاءاللہ ابرار، اس نے 7 وکٹیں گزشتہ روز لی ہیں 114 رنز کے عوض، اور ڈیبیو تھا ان کا، پہلا میچ تھا، اور یہ بڑا اچھا آغاز ہے۔ بڑی وہ زرخیز زمین ہے ہماری یہاں پر، کرکٹ کے جو ہے نا بڑے اچھے پلیئرز ہم نے پیدا کیے ہیں۔ تو آج سیکنڈ ڈے ہے، تو 281 کے اوپر گزشتہ روز انہوں نے جو ہے نا ختم کیا تھا انگلینڈ نے، وہ انگلینڈ بیٹنگ کر رہا ہے۔ تو اس کے بعد جو اگلی خبر ہے آج کل ناظرین اکرام آپ کو پتہ ہے کہ قطر کے اندر جو ہے فیفا ورلڈ کپ ہو رہا ہے، اور اس کے اندر گزشتہ رات کروشیا نے ہارڈ فیورٹ جو برازیل ہے اس کو پلنٹی شوٹ آؤٹ کے اوپر جو ہے نا 2-4 سے ہرایا،
اور اسی طرح جو ہے ارجنٹائن نے ہالینڈ کو ہرا دیا۔ ناظرین اکرام آپ کو یاد ہوگا پچھلے دنوں میں سعودی عرب نے ارجنٹائن کو ہرایا تھا تو ایک دھوم مچ گئی تھی پورے عرب کے اندر، تو اس کے بعد پھر کم بیک کیا ارجنٹائن کی ٹیم نے، اگلے 2 میچز جیتے اور یہ کوارٹر فائنل میں آئی۔ تو اب یہ ہے کہ ارجنٹائن جو ہے ناظرین اکرام اور کروشیا کی جو ٹیمیں ہیں یہ سیمی فائنل کے لیے کوالیفائی کر گئی ہیں، اور آج 10 دسمبر کو ناظرین اکرام رات 8 بجے جو میچ ہو رہا ہے مراکش کا اور پرتگال کا، بڑا امپورٹنٹ میچ ہے یہ، اور اس کے اندر پرتگال کی ٹیم نے بہت تیاری کی ہوئی ہے، بڑے اچھے اس کے فیلڈرز ہیں اور ڈیفینڈر بھی اس کے ساتھ بڑے اچھے ہیں۔ تو دوسری طرف فرانس کی ٹیم نے بڑا کم بیک کیا ناظرین اکرام، اور یہ ایسی ٹیم ہے کہ جو کسی بھی ٹیم کے لیے جو ہے نا وہ خطرے کی گھنٹی آپ سمجھیں۔ تو امید ہے کہ یہاں سے بھی پرتگال اور فرانس آج رات کو نکلیں گے۔ سیکنڈ میچ رات 12 بجے شروع ہو رہا ہے اور فرسٹ میچ جو ہے وہ رات 8 بجے شروع ہوگا۔ تو اسی کے ساتھ ناظرین اکرام میں ختم کرتا ہوں۔ اپنا خیال رکھیے گا، اپنے بیوی بچوں کا خیال رکھیے گا اور اپنے ارد گرد کے لوگوں کا خیال رکھیے گا۔ آپ سب کا بہت بہت شکریہ۔